नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, हमने पिछली नशिस्त में हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के हालात वाक़यात की दूसरी किस्त पेश की थी, दूसरी नशिस्त हुई थी, जिसमें हमने उनकी सैर व सयाहत यानी दुनिया में उनके सफ़र, जिससे उन्होंने मुख्तलिफ बुजुर्गान दीन से फैज़ हासिल किया, इससे मुतल्लिक़ बात की थी। आज जवाहर गंज शकर किताब के तीसरे बाब यानी बाब सोम से उनकी इबादत और रियाजत के मौजू पर बात करेंगे। हजूर बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह ने तय का रोज़ा रखा। इससे मुतल्लिक किताब में दर्ज है कि एक मौका पर हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने बाबा साहब से फरमाया कि वो तय का रोज़ा रखें। इस रोज़े में इफ्तार के वक्त पानी तो पी लिया जाता है, मगर कभी 3 दिन, कभी 10 दिन, कभी महीना और कभी 6 महीने और कभी 1 साल तक कुछ नहीं खाया जाता। बाबा साहब ने मुर्शिद के हुक्म के मुताबिक ये रोज़ा शुरू किया और 3 दिन तक कुछ ना खाया। तीसरे दिन इफ्तार के वक्त एक शख्स उनके लिए खाना लाया। उन्होंने उसे रिज़्क़े गैब समझकर खा लिया, मगर फौरन ही तबीयत मतलाने लगी और कैह हो गई। जब ये वाक़या बाबा साहब ने अपने मुर्शिद से बयान किया तो उन्होंने फरमाया, मसूद, तूने उस दिन अपना रोज़ा एक शराबी के खाने से इफ्तार किया था, लेकिन खुदावंद करीम ने तुझ पर बड़ा करम किया और वो खाना तेरे पेट से निकल गया। अब फिर 3 दिन का रोज़ा रख और जो कुछ गैब से मिले उससे रोज़ा इफ्तार करना। हज़रत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने 3 दिन तक रोज़ा रखा, मगर इफ्तार के वक्त कहीं से कोई खाना ना आया। यहाँ तक कि एक रात गुजर गई, कमज़ोरी और ज़ौफ़ बढ़ गया। बेख्तियार होकर कुछ संगरेज़ ज़मीन से पकड़कर मुंह में डाल लिए, जो कुदरत खुदाबंदी से उनके मुंह में जाते ही शक्कर बन गए। ख्याल किया कि ये कहीं धोखा ना हो। उन्होंने वो शक्कर पारे मुंह से निकाल दिए और जिक्र इलाही में मशगूल हो गए। आधी रात हो गई। अब फिर ज़ौफ़ ने शिद्दत इख्तियार की। आपने फिर ज़मीन से कुछ संगरेज़े उठाकर मुंह में डाल दी। वो भी मुंह में जाकर शक्कर बन गए। बाबा साहब ने ये 3 बार इसको दोहराया। जब उन्होंने अपने मुर्शिद हज़रत बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह से इस वाक़या का जिक्र किया तो उन्होंने फरमाया, मसूद, ये दस्ते गैब था, जाओ तो हमेशा शक्कर की मानद मीठे रहोगे। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह को इबादत और रियाजत में खूब हलावत महसूस होती थी। मुर्शिद की खिदमत में मज़ीद मुजाहिदा करने की इजाज़त के लिए हाजिर हुए। मुर्शिद ने आपको चिल्ला माकूस करने का हुक्म दिया। चिल्ला माकूस करने की गर्ज से आप ऐसी जगह तलाश करने में सरगर्दा हुए कि जहां पर कोई ऐसी मस्जिद हो कि उसमें कुआं भी हो और कुएं के पास ही एक दरख्त ऐसा हो जिसकी शाखें कुएं के ऊपर से गुजरती हों, और उस मस्जिद में कोई ऐसा मुअज्जिन हो जो दरवेशों से मोहब्बत व उन्स रखता हो और मोहब्बत के काबिल हो। इस तरह की जगह तलाश करने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये था कि आप नहीं चाहते थे कि आपके मुजाहिदा की शोहरत हो और किसी को इस बारे में इल्म हो। ऐसी जगह की तलाश में आप फिरते फिराते हांसी चले गए। वहां के कुर्ब जवार में तलाश करते रहे, मगर कामयाबी ना हुई। आखिर उच्च शरीफ तशरीफ ले गए। वहां पर आपको मतलूबा मस्जिद की तलाश में कामयाबी हो गई। ये मस्जिद जो आपने तलाश की, मस्जिद हाज के नाम से मशहूर थी और एक पुरफिजा मकाम पर थी। इस मस्जिद में एक कुआं भी था और उसके नज़दीक एक दरख्त भी था जिसकी शाखें कुएं के ऊपर से गुजरती थी। मस्जिद के मुअज्जिन ख्वाजा रशीदुद्दीन मीनाई थे, जो हांसी के रहने वाले थे और आपसे बड़ी अकीदत और मोहब्बत रखते थे।
हजरत अक़दस ने चंद रोज इस मस्जिद में क़याम फरमाया। जब जब इमाम मस्जिद को एतमाद में ले लिया और उससे वादा कर लिया कि ये राज फाश नहीं होगा, तो आपने चिल्ला शुरू कर दी। ऐसा होता था कि इशा की नमाज के बाद वो मुअज्जिन आपके पाँव में रस्सी बांधकर कुएं में उल्टा लटका देता था और सुबह सादिक होने से पहले बाहर निकाल देता था। हर सुबह सादिक से कबल मुअज्जिन आकर देखता था कि हजरत अक़दस मशगूल बहक हैं। इसके बाद वो आवाज़ देता था कि ए मखदूम, क्या हुक्म है? आप पूछते थे कि सुबह सादिक हुई है या नहीं। वो जवाब देता था कि होने वाली है। हजरत अक़दस फरमाते थे कि अच्छा, बाहर निकाल लो। आप कुएं से बाहर आकर मस्जिद में मराकब हो जाते थे। इसी तरह 40 शब आपने चिल्ला जारी रखा और अपने शेख का हुक्म इस तरह पूरा किया कि किसी को इसका इल्म ना हुआ। वो मस्जिद अब तक उच्च में मौजूद है और ज़ियारत गाह और हाजत रवाए खल्क है। उसके बाद ख्वाजा रशीदुद्दीन मुअज्जम ने हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह से अर्ज की कि हजूर, मैं बाल बच्चेदार आदमी हूँ, मेरे यहाँ बहुत सी लड़कियां हैं, रोजी तंग है, दुआ करें कि रोजी फराख हो जाए। आपने फरमाया, वाज किया करो, सब काम दुरुस्त हो जाएगा। उसने अर्ज किया कि हजूर, मैं आलिम नहीं हूँ, वाज कैसे करूँ? आपने फरमाया, मंबर पर कदम रखना तुम्हारा काम है और करम हक ताला का काम है। चुनाचे उसने वाज शुरू कर दिया और बहुत कामयाब हुआ और तंगी जाती रही। हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह हमेशा रोजे रखा करते थे। जैसे भी हालात होते, रोजा ना छोड़ते थे। रमजानुल मुबारक में नमाज तरावी के दौरान 10-10 सिपारे पढ़ते थे। आपने सलूको मार्फत की मनाजिल तय करने के लिए बहुत से मुजाहिदे किए। मुसलसल मुजाहिदे करने की बायस जिस्म में नकाहत और कमजोरी वाक़ई हो गई थी। एक मरतबा दहली में थे कि फौरन उठकर थोड़ी दूर तक चलना चाहा, मगर अभी चंद कदम ही चले थे कि चला न गया और रुक गए। असाब मुबारक हाथ में लिया और उसके सहारे चलने लगे। कुछ ही दूर गए थे कि असाब मुबारक छोड़ दिया, चेहरा मुबारक जर्द हो गया और चेहरे पर परेशानी के आसार नमूदार हो गए। किसी ने पूछा कि हजूर, क्या हुआ? फरमाया, मुझ पर अताब हुआ कि गैर का सहारा लेते हो, इसलिए इस बात से शर्मिंदा हो गया। आपने अपनी हयात तैयबा में इस कदर रियाजत की कि फिर आपकी ज़िंदगी में वो मर्तबा आपको अता हुआ कि इस बारे में हज़रत शेख नसीरुद्दीन महमूद चिराग देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हजूर बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि 40 बरस तक बंदा मसूद ने वो किया कि जो हजरत हक ने फरमाया। अब चंद बरसों से बंदा मसूद के दिल में जो गुजरता है वही हो जाता है। सुभान अल्लाह। एक मरतबा ख्वाजा गरीब नवाज दिल्ली में हजरत कुतुबुल अक़ताब के पास तशरीफ लाए। हजरत कुतुबुल अक़ताब रहमतुल्लाह अलैह ने अपने तमाम मुरीदों को सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के हजूर में पेश किया। हर शख्स ने अपने हस्बे लियाकत सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह से नेमत हासिल की। सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, और कोई मुरीद तो नहीं रहा? हजरत कुतुब साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, हाँ, एक फकीर मुरीद चिल्ला में बैठा हुआ है। सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, आओ उसे देख कर आए। ये दोनों बुजुर्ग गजनी दरवाजे के बुर्ज पर तशरीफ ले गए। दरवाज़ा खुलवाया। मुद्दत के मुजाहिदों और रियाजतों से हजरत बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह इस दर्जा ज़ईफ़ और कमज़ोर हो गए थे कि ताज़ीम के लिए खड़े ना हो सके। उठते ही गिर पड़े, संभल कर कदमों में सर रख दिया। सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत कुतुब साहब रहमतुल्लाह अलैह को मुखातब करते हुए फरमाया, बख्तियार, इस नौजवान को कब तक मुजाहिदात की आग में जलाएगा? आओ हम तुम दोनों मिलकर इस फकीर को कुछ अता करें। ये फरमाकर दाहना बाजू सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने और बायां बाजू हजरत कुतुबुल अक़ताब रहमतुल्लाह अलैह ने पकड़कर
حضرت بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو کھڑا کیا اور آسمان کی طرف منہ کر کے فرمایا، یا جل جلالہ، فرید کو قبول فرما کر درویشی کامل کا مرتبہ عطا فرما۔ ندا آئی، ہم نے فرید کو قبول کیا، فرید یگانہ روزگار ہوگا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ غیبی آواز سن کر حضرت بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر کیفیت طاری ہو گئی۔ حضرت قطب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حال دیکھ کر حضرت بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اس میں اعظم تعلیم فرمایا، علم لدنی حاصل ہو گیا، خدا اور بندے کے درمیان کے تمام حجابات دور ہو گئے۔ اس کے بعد سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا خرقہ خاص حضرت بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو عطا فرمایا۔ حضرت قطب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے دستار اور دوسری چیزیں جو خلافت کے لیے ضروری ہوتی ہیں بابا صاحب کو عطا فرمائی۔ اس وقت سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ قاضی حمید الدین ناگوری، مولانا علی کرمانی، سید نور الدین غزنوی، مولانا مبارک اور شیخ نظام الدین ابو المعید، مولانا شمس الدین ترک، خواجہ محمود معینہ دوز، قدس اسرار رحمۃ اللہ علیہم بھی تھے۔ اس کے بعد سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، بختیار، تم بخت کے بڑے اچھے ہو، تم نے ایسے شہباز کو دام میں لیا ہے جو سدرۃ المنتہا میں اپنا آشیانہ بنائے گا۔ سبحان اللہ۔ یہ الفاظ ہیں حضور خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے لیے۔ سبحان اللہ۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے مرشد حضرت خواجہ اجمیری کے باطنی عطا کے بعد ہی آپ کے دستار پر دستار خلافت باندھ دی تھی، لیکن کچھ عرصہ بعد حضرت قطب عالم نے اپنے مرید بابا فرید الدین مسعود کو اپنی خلافت سے سرفراز فرمایا اور خلافت کی سند لکھ کر بھی عطا فرما دی، مگر حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ سند خلافت ملنے کے باوجود اپنے مرشد کی زندگی میں ان کی خدمت کرتے رہے اور ان کی زیر نگرانی راہ سلوک کی منازل طے کرتے رہے۔ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ روحانیت میں کامل ہو گئے تو آپ کے مرشد نے فرمایا، اب اسلام کی تبلیغ و اشاعت کی خدمات سر انجام دیں، اور فرمایا کہ اے میرے مرید باصفا، تم میرے وصال کے وقت میرے پاس نہ ہوگے، البتہ میرے وصال کی خبر ملتے ہی دہلی آ جانا۔ حضرت قطب عالم کے ارشاد کے مطابق آپ تبلیغ دین کے لیے ہانسی چلے گئے اور وہاں اپنے آپ کو تبلیغ اسلام اور مخلوق خدا کی خدمت میں مشغول کر لیا، اور کچھ عرصہ تک آپ ہانسی میں قیام پذیر رہے۔ ہانسی میں قیام کے دوران ایک رات آپ نے خواب دیکھا کہ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا وصال ہو گیا ہے۔ خواب سے بیدار ہوتے ہی آپ مرشد گرامی سے والہانہ محبت کی بنا پر ہانسی سے دہلی کی طرف چل دیے۔ جب آپ اپنے مرشد خواجہ قطب عالم کی خانقاہ میں پہنچے تو معلوم ہوا کہ مرشد کامل خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کا وصال ہو گیا ہے۔ آپ مرشد کے وصال کی وجہ سے بے حد رنجیدہ ہوئے اور اللہ کی بارگاہ میں دعا گو ہوئے کہ مرشد نے مجھے جو فریضہ سونپا ہے اس پر مجھے تا دم آخر استقامت عطا فرما۔ حضرت سلطان المشائخ خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ جس وقت حضرت خواجہ قطب الدین عالم کے وصال کا وقت آیا تو حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ موجود نہ تھے، تو حضرت خواجہ نے اپنا خرقہ، عصا، نالین، مسلح اور دیگر تبرکات حضرت قاضی حمید الدین ناگوری کو دیتے ہوئے فرمایا کہ اے میرے دوست، یہ بابرکت اشیاء میرے وصال کے بعد فرید الدین مسعود گنج شکر کو دے دینا۔ وصال کے بعد جب حضرت فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ ہانسی سے دہلی تشریف لے گئے تو قاضی حمید الدین ناگوری نے ایک مجلس میں آپ کی امانت آپ کے حوالے کر دی۔ اس مجلس میں حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کی خلفاء اور دیگر ارباب عقیدت موجود تھے، اور سب نے آپ کو حضرت قطب عالم کے جانشین تسلیم کر لیا۔ اس روز سے آپ اپنے مرشد کے بعد مسند خلافت پر جلوہ افروز ہو گئے۔
حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے وصال کے بعد آپ نے اپنے مرشد کی خانقاہ دہلی میں ہی قیام کر لیا۔ شب و روز یاد الہی میں مشغول ہو گئے۔ کچھ عرصہ بعد جب کچھ عرصہ گزر گیا تو ایک روز یوں ہوا کہ ایک شخص ہانسی سے آ کر آپ کو ملایا۔ جمعہ کا دن تھا کہ ایک شخص ہانسی سے آ کر آپ کو ملا۔ یہ جمعہ کا دن تھا۔ اس نے آپ کی خدمت میں التماس کی کہ یا حضرت، اہل ہانسی آپ کی جدائی میں بڑے مضطرب ہیں اور تمام حضرات چاہتے ہیں کہ آپ واپس ہانسی میں آ جائیں۔ آپ نے اس کے اس پیغام پر واپس ہانسی جانے کا ارادہ کر لیا۔ نماز جمعہ کے بعد لوگوں میں آپ نے ہانسی جانے کا ارادہ ظاہر کیا تو خانقاہ کے خدام اور عقیدت مندوں میں بے حد بے چینی پیدا ہوئی۔ انہوں نے دہلی میں رہنے کی التماس کی، لیکن آپ نے فرمایا کہ دہلی کی نسبت ہانسی کو میری ضرورت زیادہ ہے، اس لیے میرا وہاں جانا زیادہ ضروری ہے تاکہ جس فریضہ تبلیغ کو وہاں جاری کیا گیا تھا اسے قائم رکھا جائے۔ اس جواب سے لوگ مطمئن ہو گئے۔ آخر کار آپ دہلی سے ہانسی تشریف لے گئے اور پھر عرصہ دراز تک وہاں قیام پذیر رہے۔ ہانسی میں آپ کے رہنے کے دوران لوگوں نے خوب آپ کی ذات برکات سے فیوز و برکات حاصل کیے۔ اسرار الاولیاء میں ہے، حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے خود یہ تمام حالات کے متعلق یوں فرمایا ہے کہ اے درویش، میں اپنے شیخ قدس سرہ العزیز کی بارگاہ شکستہ پناہ میں ہفتہ دو ہفتہ کے بعد حاضر ہوتا تھا۔ اکثر یاران سلوک مثلا شیخ بدر الدین غزنوی اور دیگر حضرات ہمیشہ خانقاہ معلیٰ میں حضور خواجہ میں رہنے کی سعادت سے بہرہ تھے۔ جب حضرت کے وصال کا وقت قریب آیا، ایک بزرگ کو سجادہ نشینی کی آرزو تھی، لیکن وقت وصال حضرت قطب الاقطاب قدس سرہ العزیز نے فرما دیا کہ یہ عصا لکڑی کی کھڑاؤں اور جامہ مبارک شیخ فرید کے سپرد کر دیا جائے۔ جس رات میرے حضور نے وصال فرمایا، میں نے خواب میں دیکھا کہ ان کو دربار الہی میں لیے جا رہے ہیں۔ دن ہوا تو یہ فقیر ہانسی سے جانب دلی روانہ ہوا۔ چوتھے دن شہر میں پہنچا۔ قاضی حمید الدین ناگوری وہ جامہ مبارک، کھڑاؤں اور عصا میرے پاس لے آئے۔ میں نے دوگانہ ادا کیا اور جامہ مبارک زیب تن کیا۔ حضرت کی خانقاہ میں 3 روز ہی قیام کیا تھا کہ ہانسی کی طرف روانہ ہو گیا۔ سبب اس کا یہ تھا کہ ہانسی میں میرا ایک ساتھی سرہنگام نامی تھا۔ وہ ہانسی سے مجھے ملنے کے لیے آیا۔ 2-3 دن تک خانقاہ معلیٰ کے دربان نے اسے اندر آنے کی اجازت نہ دی۔ ایک دن گھر سے نکلا، وہ سرہنگام آیا۔ وہ میرے قدموں سے لپٹ کر رونے لگے۔ میں نے کہا کیوں روتے ہو؟ کہا آپ ہانسی میں تھے تو زیارت کرنا آسان تھا، یہاں آپ کی ملاقات بڑی دشوار ہو گئی ہے۔ میں نے اسی وقت ساتھیوں سے کہا کہ ہم ہانسی جائیں گے۔ حاضرین نے تقاضا کیا کہ خواجہ قطب الدین قدس سرہ العزیز نے آپ کو یہاں قیام کرنے کی وصیت فرمائی ہے، آپ کیوں جاتے ہیں؟ میں نے کہا میرے حضور خواجہ قطب الاقطاب نے مجھے جس نعمت عظمیٰ سے سرفراز فرمایا ہے اس کا فیضان شہر و بیابان میں یکساں ہے۔ مقصود اس بات کا کہنے کا یہ تھا کہ ہر حال میں بزرگوں کو دستبوسی کا شرف حاصل کرنا چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ ان میں کوئی ایسا مغفور انسان ہو جس کے مصافحہ سے آپ کی بھی مغفرت ہو جائے۔ دوستو، حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے حالات و واقعات کا سلسلہ ابھی جاری ہے۔ یہ جواہر گنج شکر میں درج باب سوم سے ہم نے ان کی عبادت و ریاضت اور ان کی مسند خلافت پر جلوہ فروز ہونے کی داستان آپ کو سنائی ہے۔ ہم انشاءاللہ تعالی اگلی نشست میں حضور کے پاک پتن میں قیام سے متعلق بات کریں گے، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ یہ سلسلہ ہم اسی طریقے سے اللہ کی توفیق سے جاری رکھیں گے، اور حضور بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے تمام حالات و واقعات جو
ہم تک پہنچ سکے ہیں یا جو ہمیں مل سکے ہیں وہ انشاءاللہ ہم آپ کے گوش گزار کریں گے. وما علینا الا البلاغ المبین.